ناظرین میں وسیم مجنون میر اور آپ دیکھ رہے ہیں کپوارہ ٹائمز. پچھلے ہفتے ہم نے ایک نیوز چلائی تھی جس میں ہم نے یہ کہا تھا کہ سی ایس سی کپوارہ جسے لوگ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کے نام سے جانتے ہیں وہ کووڈ سینٹر میں تبدیل کیا گیا تھا. آپ لوگوں کو معلوم ہے پچھلے ایک مہینے سے جموں کشمیر کے ساتھ ساتھ ضلع کپوارہ میں بھی کووڈ پازیٹیو کیسز بہت زیادہ آ رہے ہیں, کئی لوگوں کی اس میں جان بھی چلی. اس بار ایڈمنسٹریشن نے یہ فیصلہ لیا اور کپوارہ ہاسپٹل کو کووڈ سینٹر میں تبدیل کیا اور او پی ڈی کیجولٹی سروس کو ہاسپٹل کے اندر بند کیا گیا تھا. اس کے بعد میں نے کچھ ڈاکٹر سے بات بھی کی تھی, انہوں نے بتایا تھا کہ ہم او پی ڈی چلانا چاہتے ہیں لیکن یہ ایڈمنسٹریشن کا فیصلہ ہے, اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. اتھارٹی سے میں نے بات کی تھی, انہوں نے بتایا کہ او پی ڈی کیجولٹی کے لیے دوسرے ہاسپٹل سے مدد لیں گے. سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ کرنے لگا کہ سی ایس سی کو کووڈ سینٹر میں تبدیل کیا گیا. لوگ پریشانی حال ہیں, لوگوں میں تشویش پائی جا رہی ہے کہ وہ اپنا علاج کروانے کے لیے کہاں جائے. اس کے بعد ہاسپٹل اتھارٹی نے فیصلہ لیا اور ہاسپٹل کے اندر ہی ایک بلڈنگ او پی ڈی سروس کو پھر سے بحال کیا گیا. آپ اپنا خیال رکھے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ. ہم سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو دبائیں. اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. دھنیواد.